محترم ناظرین، پروگرام ایمان اور زندگی میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی بھی نشست کا موضوع ہے ایمان کی شاخیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك علی اللہ یسیر۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ رب زدنی علما، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ محترم ناظرین، میں نے سورۃ تغابن سورہ نمبر 64 کی آیت نمبر 7 آپ کے سامنے پڑھی ہے۔ اس مناسبت سے آج کی بھی نشست میں ایمان کی چند اور شاخیں لیں گے۔ ایمان کی ایک شاخ یہ ہے کہ یہ عقیدہ رکھنا کہ قیامت کے دن لوگوں کو اٹھنا ہے، اور یہ صحیح ہے، یہ ایمان کی ایک شاخ ہے، اس میں ذرہ برابر کسی طریقے کی کوئی کمی نہیں ہوگی۔ اللہ ہر ایک کو اٹھانے والا ہے، چھوٹا سے چھوٹا ہے اللہ اس کو اٹھائے گا، بڑے سے بڑا ہے اللہ اس کو اٹھائے گا۔ لوگ قبروں سے اٹھیں گے، اس بات کی تصدیق کرنا ایمان کی ایک شاخ ہے۔ زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير۔ کافروں نے کہا اٹھائے نہیں جائیں، کہہ دیجئے کیوں نہیں، میرے رب کی قسم تم ضرور اٹھائے جاؤ گے اور تمہیں بتایا جائے گا جو تم کرتے تھے، اور یہ اللہ پر آسان ہے۔ ناظرین اکرام، ایک چیز اور یاد رکھیے، ایمان کی شاخیں بیان کرنے کا ایک اہم مقصد یہ ہے تاکہ ہمارے دلوں میں جذبہ پیدا ہو کہ ہم چھوٹی چیز بھی کریں بڑی چیز بھی کریں، کسی چیز کو معمولی نہ سمجھیں، تاکہ ہمارا ایمان بڑھتا رہے، زیادہ ہوتا رہے، ہمارے ایمان میں اضافہ ہوتا رہے، ہم پکے مومن بنیں، تاکہ ہم سماج کے لیے، سوسائٹی کے لیے اچھے انسان بن جائیں۔ آج کل لوگ کہتے ہیں بہترین انسان بنو۔ بہترین انسان آدمی کہاں سے بنے گا؟ بینگ ہیومن، اچھا انسان بنو، انسان بنو، انسانیت۔ انسانیت کہاں سے آئے گی بھائی؟ کون آپ کو سکھائے گا؟ کون بتائے گا؟ اللہ بتائے گا۔ کیا انسان انسانیت سکھائیں گے؟ نہیں۔ کیا انسان کو پتا ہے کیسے چلنا چاہیے؟ بالکل نہیں معلوم ہے۔ اللہ بتائے گا کہ انسان کو کیا چیز کی ضرورت ہے، انسان کے لیے کیا فائدہ مند ہے اور انسان کے لیے کیا نقصان ہے۔ اس لیے ایمان کی کئی شاخیں ہیں، تاکہ آدمی جو کام کرے اس کے ایمان میں اضافہ ہو، وہ اچھا انسان بنے۔ تو ہم اچھا انسان کب بنیں گے؟ جب ہم پکے مومن ہوں گے۔ اچھا انسان کون بنے گا؟ جو پکا مسلمان ہوگا، جس کے اندر ایمان جتنا زیادہ مضبوط ہے وہ اچھا انسان ہے، وہ سماج کے لیے فائدہ مند ہے، سماج کو اچھا بنانے والا ہے۔ تو ایمان کی شاخیں بیان کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم بڑی چیز بھی کریں چھوٹی چیز بھی کریں اور سماج کو اچھا بنائیں۔ ایمان کی ایک شاخ ہے حشر پر ایمان رکھنا۔ ایک تو یہ ہے کہ اٹھایا جائے گا، ایک چیز یہ ہے کہ وہاں جمع کیا جائے گا۔ سورہ متففین سورہ نمبر 83، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون واذا کالوہم او وزنہم یخسرون۔ ہلاکت و بربادی ہے اس کے لیے جو ناپ میں کمی کرتے ہیں، جب لیتے ہیں تو پورا لیتے ہیں، جب دیتے ہیں تو کم کر کے دیتے ہیں۔ اسی لیے آیت نمبر 4 میں ہے الا یظن اولئک انہم مبعوثون، انہوں نے گمان کر رکھا ہے کہ اٹھائے نہیں جائیں گے، ارے بڑے دن کے لیے اٹھائے جائیں گے۔ پھر آیت نمبر 6 میں ہے لوگ کھڑے ہوں گے جہان والے رب کے سامنے۔ تو ایمان کی ایک شاخ، ایمان کی ایک شاخ یہ بھی ہے کہ ہم یہ ایمان رکھیں اللہ مومن آدمی کو جنت میں داخل کرے گا اور کافر کو اللہ جہنم میں داخل کرے گا، یہ ہم کو یقین رکھنا ہے، تب ایمان ہمارا پکا ہوگا۔ سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 56 آیت نمبر 57، قرآن میں جو لکھا ہوا ہے ہم کو پورا یقین رکھنا ہے۔
حدیث میں جو چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی جو صحیح احادیث ہے اس پر پورا یقین رکھنا ہے. اللہ سچا ہے, اللہ کی بات سچی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سچی ہے. آئیے غور کریں, ایمان کی ایک شاخ ہے. ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ان الله كان عزيزا حكيما. ان دونوں آیت پر غور کیجئے. وہ لوگ جن لوگوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا, سوف نصليهم نارا, ہم جہنم میں داخل کریں گے. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب, جب چمڑا جل جائے گا تو ہم نیا چمڑا چڑھا دیں گے تاکہ وہ لوگ عذاب کو چکھیں. اس پر یقین رکھنا, جہنم سے کبھی بھی وہ لوگ نکالے جائیں گے ایسا ہو ہی نہیں سکتا, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. جہنم آج بھی ہے, بھڑکائی جا رہی ہے. جہنم کی آگ 69 درجہ زیادہ ہے دنیا کی آگ کے مقابلے میں. ہمیں اس پر یقین رکھنا, آج موجود ہے. یہ کافروں کو جو انکار کرتے ہیں, جنہوں نے اسلام قبول نہیں کیا ہے, جنہوں نے اللہ کے اسلام کو نہیں مانا ہے, اللہ کے دین کو نہیں مانا ہے, اللہ کے دین کا انکار کیا ہے, تو ان کا ٹھکانہ ان الدین عند اللہ الاسلام. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 19, ومن يبتغ غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه وهو في الاخرۃ من الخاسرین. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 85, جو اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو پسند کرے گا فلن يقبل منه, قبول نہیں کیا جائے گا. وفی الآخرت, اور وہ آخرت میں گھاٹا پانے والے میں سے ہوگا. اسی طرح آگے جو آیت ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 57, کہ جو لوگ ایمان لائے, نیک اعمال کیے, ہم ان لوگوں کو جنت میں داخل کریں گے, ہمیشہ ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے. بہترین پاک بیویاں ہیں, بہترین سائے ہیں. تو ایمان کی ایک شاخ یہ ہے, ہم یہ عقیدہ رکھیں, ہم یہ ایمان رکھیں کہ اللہ کافروں کو جہنم میں اور مومنوں کو اللہ جنت میں داخل کرے گا. اسی طرح ایمان کی ایک شاخ یہ ہے, اللہ کی محبت واجب ہے, اللہ سے محبت کرنا نمبر 1 ہے, اس کے علاوہ جتنی بھی محبتیں ہیں وہ تابع ہے, اللہ ہی کے حکم سے ہم محبت کرتے ہیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 165, وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. یہ بات سچ ہے, ہم اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں اس دنیا کے اندر سب سے زیادہ, اپنے ماں باپ سے زیادہ, بال بچوں سے زیادہ. اگر یہ محبت اونچی ہے, سب سے اہم ہے, تو ہمارے لیے فائدہ ہے. ایمان کی ایک شاخ یہ ہے, ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کریں. وہی پالنہار ہے, پیدا کرنے والا ہے, کھلاتا پلاتا ہے, بے سہاروں کا سہارا ہے, پریشان حال کی پریشانی کو سنتا ہے, دیتا ہے, وہی بیمار کرتا ہے, وہی بیماری سے شفا دیتا ہے, ڈاکٹر کو صحیح دوا لکھنے کی توفیق دیتا ہے. تو ہم اور آپ اللہ سے محبت کریں. گھبرانے کی بات نہیں, اللہ بڑا رحیم ہے, بڑا کریم ہے, گناہوں کو بخشنے والا ہے, رحم کرنے والا ہے. اللہ نے رحمت کے 99 حصے کیے, 1 حصہ رحمت کا دنیا میں بھیجا ہے اور 99 حصہ اللہ کے پاس ہے. اللہ کتنا رحیم ہے, کتنا کریم ہے, کتنا مہربان ہے. تم اللہ تعالیٰ سے محبت کریں, یہ پوری کائنات اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کے لیے سجائی ہے, تو ہم محبت کیوں نہ کریں, محبت کرنی چاہیے. کیا ہو گیا ہے لوگوں کو, اللہ نے پیدا کیا, ماں کے پیٹ میں کھلایا پلایا, آج جب باہر آ گئے تو اللہ کا انکار کر رہے ہیں. بڑے بدنصیب ہیں, اللہ کا انکار کر رہے ہیں, اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر نہیں چل رہے, اللہ کی کتاب پر ایمان نہیں رکھ رہے, تو وہ کیا محبت کریں گے. ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں, اللہ بھی مومنوں سے محبت کرتا ہے, مومنوں کی مدد کرتا ہے. اور ملائے اعلیٰ میں اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کا تذکرہ کرتا ہے. ایک حدیث پر غور کر لیجئے, صحیح مسلم کتاب الذکر والدعا کتاب نمبر 48 باب نمبر 11 حدیث نمبر 2699, وذکرہم اللہ فی من عندہ, جو لوگ اللہ کی کتاب پڑھنے کے لیے اللہ کے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں, سکون ہی سکون اتر رہا ہے, رحمت کے فرشتے ہیں ڈھانپ لیتے ہیں, اللہ ذکر کرتا ہے اپنے پاس, اللہ بندے کے بارے میں بولتا ہے, میرا فلاں بندہ نیک کام میں لگا ہوا ہے, اللہ اپنے بندے سے بھی محبت کرتا ہے. ایمان کی شاخ میں سے یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کریں اور اللہ تعالیٰ کی محبت کو اوپر رکھیں, نمبر 1 رکھیں.
پھر اس کے بعد جتنی بھی محبتیں ہیں سب اس کے تابع ہیں. ایمان کی ایک شاخ یہ ہے کہ ہم ڈریں تو اللہ ہی سے ڈریں, کسی اور سے نہ ڈریں. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 150, فلا تخشوہم واخشونی, ان سے نہ ڈرو مجھ سے ڈرو. یہاں ایک چیز اور یاد رکھیے گا, ڈرنا ایک وقتی طور پہ ہوتا ہے, جیسے ہم شیر کو دیکھ کے ڈر گئے, کوئی جانور نظر آ گیا تو ڈر گئے, کسی نے ڈرا دیا تو ڈر گئے, یہ ڈر مراد نہیں ہے. یہاں یہ ڈر مراد ہے کہ ہمیں کسی سے گھبرانا نہیں, کسی سے ڈرنا نہیں. جو کرے گا اللہ کرے گا, اللہ نے ہمارے لیے لکھا ہے وہی ہوگا, کسی کے کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. گھبراہٹ خوف انسانوں سے نہیں, صرف اللہ سے. غلط کام کروں گا تو اللہ پکڑے گا, یہ ڈر اور خوف پیدا کرنا. تو ایمان کی ایک شاخ یہ ہے ہم ڈرے تو صرف اللہ سے ڈرے. ناظرین کرام, محترم ناظرین, وقفے کے بعد دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنا سلسلہ یہ چل رہا ایمان کی شاخیں. ایمان کی ایک شاخ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھیں, اچھا گمان رکھیں. ایک چیز یہ یاد رکھیے, اگر ہم دنیا کے اندر ہیں تو ہم ڈریں گھبرائیں اور امید سے بھی رہیں. مومن آدمی کیا ہے, وہ خوف اور طمع کے درمیان کی زندگی گزارتا ہے, ڈرتا بھی ہے اور امید سے بھی رہتا ہے. نا امید کبھی نہیں ہوتا, نا امیدی مسلمانوں کی شان کے خلاف ہے, مایوسی کفر ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ, سورہ زمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 53, اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں اچھا گمان رکھنا چاہیے. کب؟ جب دنیا سے ہم چلے جائیں, جس وقت ہمارا خاتمہ ہو, ہم جا رہے ہوں, تو امید رکھیں کہ اللہ میرے ساتھ اچھا ہی کرے گا. اور جب دنیا کے اندر ہوں تو ڈریں اور امید بھی رکھیں, اگر غلط کام کروں گا تو اللہ پکڑے گا, اچھا کروں گا تو اللہ دے گا. یہ مومن کی نشانی ہے. سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 آیت نمبر 16 اور 17 پر غور کیجیے, یدعون ربهم خوفا وطمعا, پھر آگے کہا, ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون. مومن آدمی کی نشانی یہ ہے, اس سے پہلے تتجافى جنوبهم عن المزاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا, ان کے پہلو جو ہے بستر سے الگ ہے, رب کو پکار رہے ہیں ڈر کر بھی اور لالچ میں بھی. تو دنیا کے اندر مومن کی کیفیت یہی ہو, جو ہم نے دیا وہ خرچ کر رہے ہیں. پھر آگے اللہ نے کہا, کسی جان کو نہیں معلوم ہو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں کے لیے کیا چھپا کر کے رکھا ہے, بدلہ ہے جو وہ لوگ نیک کام کرتے تھے. لیکن جب دنیا سے رخصت ہو رہے ہوں تو صرف امید, انشاءاللہ اللہ ہمارے ساتھ اچھا کرے گا. دلیل صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 حدیث نمبر 2877, لا يموتن احدكم الا وهو يحسن بالله الظن, تم میں کا کوئی آدمی جب مرنے لگے موت آئے تو وہ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھے. بندہ اللہ سے جیسی امید رکھتا ہے اللہ اس کے ساتھ ویسا ہی کرتا ہے. اس لیے اچھے لوگوں کو, نیک لوگوں کو یہ امید رکھنا چاہیے اللہ اس کے ساتھ اچھا کرے گا. خدا نخواستہ اگر وہ آدمی دنیا میں برا تھا تو آخری وقت کو صحیح ہو جائے, سدھر جائے, توبہ کر لے, استغفار کر لے, پھر اللہ تعالیٰ سے امید رکھے, اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف فرمائے گا. وہی بخشنے والا, وہی رحم کرنے والا ہے. ایمان کی ایک شاخ یہ بھی ہے کہ صرف اللہ پر بھروسہ کرے, اللہ ہی کچھ کرے گا, کوئی دوسرا کچھ نہیں کر سکتا. اللہ کے علاوہ کسی کے اندر طاقت نہیں ہے جو کچھ کر دے. آپ یہ سوچتے ہیں, دیکھتے ہیں سماج کے اندر, ہم کسی کے اوپر امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ہمارا کچھ کام کر دے گا, وہ کچھ کام کر دے گا, بھیا کچھ کام آ جائیں گے, بہن بڑی مالدار ہے ذرا دے دے گی. غلط ہے یہ. بھروسہ اللہ پہ کیجئے, اللہ آپ کا انتظام کرے گا, اللہ آپ کی پریشانی کو دور کرے گا. دوسرا کیا کر سکتا ہے؟ کچھ نہیں, کبھی بھی نہیں. وَمَن يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, سورۃ طلاق سورہ نمبر 65 آیت نمبر 3, کہ جو اللہ پر بھروسہ کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف بھروسہ کیے رہیں, محنت نہ کریں, کوشش نہ کریں. نہیں, پہلے پختہ ارادہ بھی ہے, دلیل محنت بھی ہے, کوشش بھی ہے. پہلے اونٹ کو بانت دینا ہے تب اللہ پر بھروسہ کرنا ہے. ایسا نہیں اونٹ کو کھول دیا, اللہ پر بھروسہ ہے, اللہ دیکھ لے گا. نہ نہ نہ, محنت کیجئے, کوشش کیجئے, لگے رہیے. پوری محنت کے بعد, پوری کوشش کے بعد رزلٹ اللہ کے اوپر. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 159, فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ,
جب آپ نے پختہ ارادہ کر لیا تو اب اللہ پر بھروسہ کیجئے، پوری محنت کر لیجئے دنیاوی اعتبار سے، پھر اس کے بعد اللہ پر بھروسہ کیجئے۔ ایک حدیث پر غور کرتے ہیں، سنن ترمذی کتاب الزہد کتاب نمبر 34 باب نمبر 33 حدیث نمبر 2344، لو انکم کنتم توکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقتم کما ترزق الطیر تغدو خماسا وتروح بطانا۔ اللہ پر جس طرح بھروسہ کرنے کا حق ہے، اگر تم بھروسہ کر لو تو تم کو روزی دی جائے گی جس طریقے سے پرندوں کو روزی دی جاتی ہے، تغدو خماسا وتروح بطانا۔ پرندے جب گھونسلے سے صبح کے وقت نکلتے ہیں تو خالی پیٹ ہوتے ہیں، جب واپس آتے ہیں تو ان کا پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے۔ اس حدیث پر غور کیجئے، صرف ہاتھ پر ہاتھ دھرے رہنے سے نہیں کچھ ہوگا، محنت کرنی پڑے گی۔ پانی آپ کے پاس ہے، ہاتھ تو لگائیں گے، گلاس میں تو ڈھاریں گے، تب نہ پانی منہ میں جائے گا، منہ تک لے جائیں گے، ویسے ہی بول دیں گے کہ نہیں پانی خود بخود آ جا، ایسا نہیں ہے۔ اس حدیث پر غور کیجئے، اس میں یہ بھی مسئلہ ہے، پرندے اپنے گھونسلے سے نکلتے ہیں، محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، دانہ چگتے ہیں، لگے ہوئے ہیں، دانہ کہاں ملے گا؟ تو جب محنت کریں گے تو اللہ اس میں برکت دے گا، حرکت میں برکت ہے، یہ تو ہم جانتے ہیں۔ سورہ جمعہ سورہ نمبر 62 تک، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَّعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ جب نماز پوری ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کی روزی روٹی تلاش کرو۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، ہماری صبح کب ہوتی ہے؟ جلدی صبح کیجیے، فجر کی نماز کے لیے اٹھیے، نکل جائیے تجارت میں۔ کہا گیا جب نماز ختم ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ اور روزی روٹی تلاش کرو۔ اللہ اللہ ہی کرتے رہنے سے پیٹ بھر جائے گا، ایسا بھی نہیں ہے، محنت کرنی پڑے گی، کوشش کرنا پڑے گا۔ بھروسہ ذرا ایسا بھروسہ رکھیے، وہ تو جانوروں کے ساتھ ایسا ہے، شیر کو کبھی ہم نے دیکھا ہے کہ گوشت لانے کے لیے وہ دکاندار کے پاس جاتا ہے کہ مجھے بھی گوشت دیجیے گا، میں گوشت خرید رہا ہوں۔ دیکھیے ذرا بھروسہ، یعنی آپ محنت کیجئے، وہ بیچارہ محنت تو نہیں کر سکتا، لوگ اس کو دیں گے نہیں گوشت، دکاندار کے پاس آئے گا تو دکاندار دے گا نہ، وہ ڈر کے مارے سب بھاگ جائیں گے۔ لیکن بھروسہ کتنا ہے اللہ پر، اس کو بھی وہ اپنے پنجرے میں بیٹھا ہوا گوشت خود بخود آ رہا ہے، وہ بیچارہ مجبور ہے، ہم تو مجبور ماز نہیں ہیں، ہم تو محنت کر سکتے ہیں۔ پرند بھی آپ دیکھ لیجئے، گرمی کے دنوں میں، ٹھنڈی کے دنوں میں، کس موسم میں کہاں کی چرند، کہاں کے پرند کہاں سے کہاں اڑ کے چلے جاتے ہیں، دانے کے چکر میں، پانی کے چکر میں محنت کرتے ہیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، ہم اور آپ محنت سے جی چرا رہے ہیں، کیوں ایسا؟ بہت سارے پڑھے لکھے لوگ ایسے بھی ہیں جن کے ہاتھ میں ڈگریاں ہیں، بھائی نوکری کے چکر میں، نوکری نہیں مل رہی ہے، نہیں مل رہی ہے تجارت کیجئے، تجارت میں اللہ نے برکت رکھی ہے، حرکت میں برکت ہے، محنت کیجئے، ہاتھ پر ہاتھ دھرے مت بیٹھیے، چھوڑیے محنت کیجئے، اللہ برکت دے گا۔ صحابہ کرام بڑے بڑے تاجر ہوا کرتے تھے، بڑی محنت کرتے تھے، لگے رہتے تھے۔ تو دنیا بھی کمانا ہے، دین بھی کمانا ہے، دنیا میں بھی دین ہے، اگر اچھا تاجر پیدا ہو جائیں، دکاندار اچھے دکاندار ہو جائیں، ایماندار ہو جائیں، مارکیٹ میں وہ لوگ پہنچے تو وہاں بھی آپ کو اسلام نظر آئے گا، شانتی نظر آئے گی۔ یہ اچھے لوگ نہیں جا رہے ہیں اس لیے بےمان لوگ قبضہ کیے بیٹھے ہیں، تو محنت کیجئے، آگے بڑھیے، اللہ پر بھروسہ کیجئے، اللہ برکت دے گا۔ اللہ نے ہر چیز کا نظام اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 آیت نمبر 58۔ اللہ تعالیٰ وہ ہے جو رزاق ہے، روزی روٹی دیتا ہے، بہت زبردست طاقت والا ہے۔ ایمان کی ایک شاخ یہ ہے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں اور اس محبت کو مقدم رکھیں، آگے رکھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ دنیا میں کسی سے محبت نہیں کرنی۔ ارے دنیا میں رہنے سہنے کا طریقہ کس نے سکھایا، اللہ سے کس نے ملایا؟ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امن و شانتی کا پیغام کون لے کر آئے؟ بہار اب جو دنیا میں آئی ہوئی ہے، بہار اب جو دنیا میں آئی ہوئی ہے، یہ سب پود انہی کی لگائی ہوئی ہے۔ صحیح بخاری کتاب الایمان کتاب نمبر 2 حدیث نمبر 15 باب نمبر 8، باب حب الرسول من الایمان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایمان کا حصہ ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرے گا وہ مومن نہیں ہے، ایمان کی شاخ میں سے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا، ان کی باتوں پر عمل کرنا، ان کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنا، ہمیشہ درود و سلام پڑھتے رہنا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم
وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ہم اور آپ اگر پڑھتے ہیں، ایک مرتبہ پڑھتے ہیں تو اللہ 10 رحمت اتارتا ہے۔ پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پھیلا کر کے رکھا ہے، جن کی ڈیوٹی ہی یہی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام لے کے جائیں، تو بڑے احسانات ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو احسانات ہیں کوئی چکا نہیں سکتا، ہم اور آپ ان کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے ان کے اگلے پچھلے گناہ معاف فرمائے، ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی بنایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایمان ہے، جو محبت نہیں کرے گا وہ مومن نہیں ہے، وہ کافر ہے۔ اپنا نام کاٹ لے، گستاخ رسول لوگ پیدا ہو رہے ہیں، اپنا نام مسلمانوں جیسا نام رکھتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی، دنیا میں رہنے کا کوئی حق نہیں، وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لا یومن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں کا کوئی اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک میں اس کے نزدیک اس کے ماں باپ، اس کے بچے اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت، ان کا احترام کرنا ہے، ان پر جو کتابیں قاری ہے قرآن کریم ان پر عمل کرنا ہے، اپنی طاقت کے بھر لگے رہنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو بھی گستاخی کرے گا، ہم دفاع کے لیے آگے بڑھیں گے، کوشش کریں گے، لگے رہیں گے۔ صحابہ کرام نے بھی کوشش کی ہے، لگے رہے ہیں، قیامت کی صبح تک ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی برداشت نہیں کریں گے۔ ہمیں اور آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی ہے، اصلی محبت۔ سورہ آل عمران، سورہ نمبر 3، آیت نمبر 21، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم، کہہ دیجئے اگر تم لوگ اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری بات مانو۔ اصلی محبت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننا۔ مثال کے طور پر کوئی کہے اپنے ابو سے، میں اپنے ابو سے بہت محبت کرتا ہوں، امی سے بہت محبت کرتا ہوں، لیکن میں بات مانتا ہی نہیں ہوں۔ بات ماننا ہے، عمل کرنا ہے۔ اللہ تم سے محبت کرے گا، اللہ گناہوں کو معاف فرمائے گا، وہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ تو ایمان کی ایک اہم شاخ یہ ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کے دلوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا کر دے، آمین۔ ناظرین، آج کی نشست میں بس اتنا ہی۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔